वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के एजाज़ में इफ्तार डिनर दिया। बिलावल भुट्टो की पीपल्स पार्टी के वफ़द के हमरा शहबाज शरीफ से मुलाकात। बिलावल भुट्टो का हुकूमत की जानिब से वादों पर अमल न होने पर तशवीश का इजहार। वफ़द ने वज़ीर-ए-आज़म के सामने मुतनाज़ा केनालों से मुतल्लिक़ एतराज़ात रख दिए। बलूचिस्तान के सैलाब मुतासरीन की दाद रसी न होने का भी शिकवा। वज़ीर-ए-आज़म की पीपल्स पार्टी वफ़द को तहफ़्फ़ुज़ात के हल की यकीन दहानी। कहा, विफाक सूबों और तमाम सियासी जमातों को मिलकर काम करना है। मुल्क का बेहतर मुस्तकबिल सब जमातों के मिलकर काम करने से मुमकिन है। यकतरफा पॉलिसियों का विफाक पर शदीद दबाव। बतौर सदर दरियाए सिंध से मजीद नहरें निकालने के यकतरफा हुकूमती फैसले की हिमायत नहीं करता। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने खबरदार कर दिया। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करते हुए कहा, हुकूमत दरियाए सिंध से नहरें निकालने का फैसला वापस ले। हुकूमत तमाम स्टेक होल्डर से मिलकर काम करे। विफाकी इकाइयों के दरमियान मुतफ़िक़ा इत्तफ़ाक़ राय की बुनियाद काबिल अमल पायदार हल निकाला जा सकता है। मुल्क की आबादी का ढांचा बदल चुका है। आबादी में इजाफे ने हुक्मरानों की मसाइल को कई गुना बढ़ा दिया है। ऐवान को अपनी जिम्मेदारियों को संजीदगी से लेना चाहिए। मुल्क में गुड गवर्नेंस और सियासी इस्तेहकाम को फरोग देना है। सिंध के पानी पर कोई समझौता नहीं होगा। आज सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का पार्लियामेंट में वाज़े पैगाम था। पार्लियामेंट में सिंध के पानी के हुकूक पर वाज़े मौक़िफ़ हुशाइंद है। नई नहरों के यकतरफा फैसले विफाकी इकाइयों के हुकूक के खिलाफ है। तर्जुमान सिंध हुकूमत का सदर के खिताब के रद्द-ए-अमल कहती हैं, सदर ने सिंध के पानी के खदशात उजागर किए। नई नहरों की तामीर पर सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए बगैर कोई फैसला कबूल नहीं। अपोजिशन के लिए अवामी मसाइल का हल इनकी तरजीह नहीं। अपोजिशन का मकसद सिर्फ अपनी सियासत चमकाना है। इनके रवैये से लगता है अवामी मसाइल से कोई दिलचस्पी नहीं। आज अपोजिशन का शोर होता रहा और सदर ने अपनी तकरीर जारी रखी। बिलावल भुट्टो ने कहा कि आज सदर जरदारी ने तारीखी खिताब किया। विफाक का नुमाइंदा होने की हैसियत से उन्होंने विफाक को खबरदार किया। दरियाए सिंध से नहरें निकलने के लिए यकतरफा फैसले पर बात की। इस पॉलिसी को सपोर्ट नहीं करेंगे। हुकूमत मुतनाज़ा मंसूबे को तर्क करे। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर से वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना की मुलाकात। इक़्तिसादी तरक्की, चैलेंजेस और ज़राअत के शोबे के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर ने कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग मुल्क की तरक्की की खातिर एक पेश पर है। साबिक़ हुकूमत की नाक़िस पॉलिसियों की वजह से मुल्क का बहुत नुकसान हुआ। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, मुल्क की मईशत को मुस्तहकम और पायदार तरक्की की राह पर गामज़न करने में सियासी क़यादत वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का किरदार अहम है। नए पार्लिमानी साल का आगाज। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास शुरू होते ही शोर शराबे की नजर। ऐवान मछली बाजार बन गया। सदर आसिफ जरदारी के खिताब के दौरान अपोजिशन चीखती रही। पीटीआई अरकान अपने कार्ड्स लेकर अपनी नशिस्तों पर खड़े हो गए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब नारे लगवाते रहे। सदर जरदारी ने पीटीआई के नारों का जवाब मुस्कुरा कर दिया। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की शिरकत। पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के वज़ीर आला भी शरीक हुए। पख्तूनख्वा के वज़ीर आला नहीं आए। अपोजिशन ने बदतमीजी बदतहजीबी की बुनियाद रखी। इसका निशाना अब ये खुद बन रहे हैं। असेंबली में अपोजिशन के एहतजाज पर वज़ीर आला पंजाब का रद्द-ए-अमल। कहा, इस बदतमीजी और बदतहजीबी ने कुछ नहीं दिया। ये एक डाइंग चीज़ है जो ख़त्म हो रही है, जल्दी ख़त्म हो जाएगी। लोगों में शऊर आ गया है। लोगों को तरक्की चाहिए, मसाइल का हल चाहिए। बदतमीजी बदतहजीबी में फ़र्क है या खिदमत में? सदर जरदारी के खिताब में कोई ख़ास बात नहीं थी। शहबाज शरीफ की रिजीम में क्या ख़ास बात है जो ये शहनाइयाँ बजा रहे हैं? उमर अयूब ने कहा, कराची का पानी बेचा जा रहा है, महंगाई उरूज पर है, ऐवान से बाहर होते हैं, ऐवान नामुकम्मल है। आसिफ जरदारी आज भी मुल्क के मुतनाज़ा सदर हैं। साबित नहीं कर सके मुल्क में जमहूरियत है, इस वजह से हमने एहतजाज का रास्ता इस्तेमाल किया। सदर का खिताब अच्छा था। एक साला प्रोग्राम दिया, हुकूमत अमल करेगी। सदर मुमलिकत के खिताब के दौरान एहतजाज रिवायत है। सदर के खिताब के दौरान एहतजाज ना हो तो हाजमा खराब हो जाता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, तहरीक इंसाफ दहशत गर्दों की इत्तिहादी बनी हुई है, दहशत गर्दी के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे।
وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں آکسفورڈ یونیورسٹی کی بحث میں پی ٹی آئی کے نمائندے کو شکست اور مجھے فتح ملی۔ آکسفورڈ یونیورسٹی لندن کی ڈیبیٹ کو اچھال کر خان کے نالائق حامیوں نے اپنے لیڈر کو ایکسپوز کیا۔ بانی پی ٹی آئی اس نفرت کی سیاست کو پروان چڑھا رہے ہیں۔ اسی مائنڈ سیٹ سے متاثرہ ایک نوجوان نے مجھے گولی ماری تھی۔ تحریک انصاف نے ہر جگہ بربادی اور کرپشن کے ریکارڈ بنائے۔ وفاقی وزیر امیر مقام کی تنقید۔ کہا پختونخوا کی حکومت کی کارکردگی کا کتابچہ خود پی ٹی آئی نے پھاڑ کر پرزے کر دیا۔ پی ٹی آئی اپنی بدترین کارکردگی کے اعتراف کے بعد پختونخوا کی حقیقی حکومت ملنی چاہیے۔ پی ٹی آئی کارکنوں نے بدترین کارکردگی کا آئینہ اڈیالہ جیل میں قید اپنے لیڈر کو دکھایا۔ اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا۔ شرح سود 12% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق فروری 2025 میں مہنگائی توقعات سے کم رہی۔ غذائی اور توانائی کی قیمتوں میں کمی کی وجہ سے مہنگائی میں کمی رہی۔ معاشی سرگرمیاں مسلسل بڑھ رہی ہیں۔ درآمدات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ماہرین کی جانب سے امید کی جا رہی تھی 1% شرح سود میں کمی ہوگی، لیکن اسٹیٹ بینک نے آئندہ 2 ماہ کے لیے شرح سود برقرار رکھنے کا اعلان کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا ٹیلی کام ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ رمضان پیکج کی مانیٹرنگ نظام کا جائزہ لیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ماضی میں بدترین کرپشن کی کہانیاں تھیں۔ نئے ڈیجیٹل والیٹ کے ذریعے کرپشن کا خاتمہ ہوا۔ 40 لاکھ خاندانوں کے 2 کروڑ سے زائد افراد پروگرام سے مستفید ہوں گے۔ حکومت نے پہلی بار شفاف طریقے سے کام کیا۔ فی خاندان 5,000 روپے ملیں گے۔ مہنگائی کی سطح عوام کے لیے اچھی خبر کی امید۔ آئندہ ہفتے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی کا امکان۔ پیٹرول 13 سے 15 روپے، ڈیزل 11 روپے فی لیٹر تک سستا ہو سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق قیمتوں میں کمی کی وجہ عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی ہے۔ اوگرا کی سفارشات اور قیمتوں میں رد و بدل کے حتمی فیصلے کے بعد وزارت خزانہ نوٹیفیکیشن جاری کرے گا۔ سندھ حکومت کا صوبے کے لیے تمام سرکاری ملازمین کو عید الفطر سے پہلے ایڈوانس تنخواہیں جاری کرنے کا فیصلہ۔ نوٹیفیکیشن جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق سندھ کے سرکاری ملازمین کو ایڈوانس تنخواہیں 21 مارچ کو ادا کی جائیں گی۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی نے عید پر خصوصی ٹرینیں چلانے اور کرایوں میں کمی کا اعلان کر دیا۔ ریلوے حکام کو مسافروں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ہدایت۔ کسی بھی حادثے سے بچنے کے لیے نگرانی کے آلات نصب کرنے پر زور۔ 25 رمضان سے خصوصی ٹرینیں چلائی جائیں گی اور عید پر کرایوں میں کمی کی جائے گی۔ گرین لائن اور اورنج لائن بس سروسز کا انتظام حکومت سندھ کے حوالے۔ دونوں بس سروسز کا آپریشنل کنٹرول حکومت سندھ نے باضابطہ سنبھال لیا۔ سی ای او پی آئی ڈی سی ایل وسیم باجوہ نے کنٹرول سیکرٹری ٹرانسپورٹ کے حوالے کیا۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا سروسز کا آپریشنل کنٹرول حکومت سندھ کے حوالے ہونا اہم قدم ہے۔ حکومت سندھ بس سروسز کی بہتری اور پائیداری کے لیے پرعزم ہے۔ میو اسپتال میں انجیکشن کے ری ایکشن سے ایک اور مریض دم توڑ گیا۔ مرنے والوں کی تعداد 2 ہو گئی۔ 17 افراد اب بھی متاثر۔ 36 سالہ دولت خان آئی سی یو میں زیر علاج تھا۔ اسپتال میں پھیپھڑوں کے انفیکشن کے علاج میں استعمال ہونے والے انجیکشن سے 18 افراد کو ری ایکشن کی اطلاعات موصول ہوئیں۔ ایک لڑکی انتقال کر چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے میو اسپتال میں انجیکشن کے مریضوں پر ری ایکشن کی خبر کا نوٹس لے لیا۔ سیکرٹری ہیلتھ سے رپورٹ طلب۔ سوگوار خاندانوں سے ہمدردی کا اظہار۔ کہا کہ بہترین علاج کا حکم دے رہی ہوں۔ انجیکشن کے ری ایکشن کے واقعے پر گہری تشویش ہے۔ غفلت کے ذمہ داروں کو سزا دی جائے گی۔ میو اسپتال میں آج ایک انجیکشن کی وجہ سے 2 جانیں گئیں۔ انجیکشن کے محلول تیار کرنے میں انسانی غلطی نظر آئی ہے۔ جس کو کوئی کام نہیں ملتا وہ لاشوں پر سیاست کرتا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس۔ کہا صحت کے فنڈز پر کبھی کٹوتی نہیں کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب صحت کے شعبے کی ترقی کے لیے اقدامات کر رہی ہیں۔
سپریم کورٹ میں 9 اور 10 مئی کے رواں اور آئندہ ہفتے مقرر تمام مقدمات ڈی لسٹ کر دیے گئے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے مقدمات کی سماعت کی۔ دوران سماعت سینئر وکیل ذوالفقار نقوی کی عدالت سے تیاری کے لیے وقت کی استدعا۔ تمام مقدمات کی سماعت اب عید کے بعد ہوگی۔ سپریم کورٹ میں سپر ٹیکس کیس کے سماعت کرنے والا بینچ ٹوٹ گیا۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ نے کیس کی سماعت کی۔ کمپنی وکلا کے کیس کی سماعت عید الفطر کے بعد کرنے کی استدعا عدالت نے مسترد کر دی۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا عید تک یہ کیس مکمل نہیں ہوگا، جو کیس چلانا چاہتے ہیں ان کو کیس چلانے دیں، کم از کم کیس چلنا تو شروع ہو۔ عدالت نے فریقین کو وکلا کی خدمات حاصل کرنے کی مہلت دے دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور جیل ٹرائل میں اہم پیش رفت۔ 9 مئی عسکری ٹاور جلاؤ گھراؤ کے دیگر مقدمات میں پی ٹی آئی رہنماؤں پر فرد جرم عائد۔ 9 مئی جلاؤ گھراؤ کیس میں شاہ محمود، یاسمین راشد، اعجاز چودھری، سرفراز چیمہ اور محمود الرشید پر بھی فرد جرم عائد کی گئی۔ سماعت کے دوران عدالت میں تمام ملزمان نے صحت جرم سے انکار کیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے گواہوں کو 17 مارچ کو طلب کر لیا۔ تحریک انصاف نے 22 مارچ کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست پی ٹی آئی رہنما اکمل خان نے دائر کی۔ پی ٹی آئی 22 مارچ کو لاہور کے مینار پاکستان پر جلسہ کرنا چاہتی ہے۔ ضلع انتظامیہ کو جلسے کے حوالے سے درخواست دی مگر کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ عدالت ڈپٹی کمشنر سمیت دیگر کو درخواست پر فیصلہ کرنے کا حکم دے، درخواست میں موقف۔ پارا چنار میں راستوں کی بندش کے خلاف احتجاجی دھرنا 10ویں روز بھی جاری رہا۔ شرکا کی پریس کلب سے ڈی ایچ کیو اسپتال تک ریلی۔ کرم میں امن و امان کی صورتحال معمول پر نہ آ سکی۔ مرکزی شاہراہ اور دیگر راستوں کی بندش کے باعث معمولات زندگی متاثر۔ اشیاء ضرورت کی قلت کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ خیبر پختونخوا میں غربت کے نام پر فائرنگ سے خاتون اور بچے سمیت 3 افراد قتل۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ رستم کے علاقے میں پیش آیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ کوہاٹ کے علاقے تاندہ ڈیم کے قریب نامعلوم افراد کی پولیس پر فائرنگ، 2 اہلکار جاں بحق ہو گئے۔ شناخت زاہد اور مصطفیٰ کے ناموں سے ہوئی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی فائرنگ کے واقعے کی مذمت، شہید پولیس اہلکاروں کو سلام، کہا پولیس اہلکاروں نے شہادت کا رتبہ پایا، پولیس کے بہادر سپوتوں کی عظیم قربانیوں کو یاد رکھا جائے گا۔ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے، وہ امام صف انبیاء ہیں، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے۔ یا رب العالمین کی خصوصی نشریات نے سما باندھ دیا۔ این ٹی این نیوز کی سکون رمضان افطار ٹرانسمیشن کی رونقیں جاری۔ میزبان اور علماء کرام کی مختلف موضوعات پر خصوصی گفتگو۔ تلاوت کلام پاک کا شرف مفتی قاضی حارث نے حاصل کیا۔ نعت خواں ندیم خان دہلوی، بدر منیر اور چکوال سے وجیہ الحسن نے خوبصورت کلام سے دلوں کو منور کیا۔ سکون رمضان ٹرانسمیشن کا سفر چاند رات تک جاری رہے گا۔ شہر عقائد میں سورج نے آنکھیں دکھانا شروع کر دیں۔ بدھ تک گرمی کی شدت برقرار رہنے کا امکان، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری ریکارڈ ہوا۔ جمعرات سے موجودہ گرمی کی لہر میں کمی آنا شروع ہوگی۔ محکمہ موسمیات نے بتا دیا، کہا گرمی کی لہر بھارتی راجستھان اور قرب و جوار سے ہونے کی وجہ سے پیدا ہوئی۔ دباؤ کی وجہ سے شمال مشرقی اور شمال مشرقی سمت کی ہوائیں چل رہی ہیں اور راجستھان پر موجود پریشر کم ہو رہا ہے۔ امریکی آئل ٹینکر اور پرتگالی بحری جہاز میں خوفناک تصادم۔ یارکشائر کے ساحل سے دور شمالی سمندر میں دونوں جہاز آپس میں ٹکرا گئے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق حادثہ شمال مشرقی علاقے میں پیش آیا۔
तमाम अजला की इत्तला मिलते ही जाए वक़्वा पर रेस्क्यू टीम भेज दी गई। हादसे में कंपनी का तमाम अमला महफूज रहा। जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी, इसराइल का शुमाली गजा पर हमला। शुजाइया में इसराइली हमले में 2 फलस्तीनी शहीद, मुतादिद जख्मी। मगरबी किनारे में दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ भी जारी। मजीद 13 फलस्तीनी नौजवान गिरफ्तार। इसराइल की जानिब से गजा में इमदादी सामान की नाकाबंदी जारी। हैफा में यरगमालियों के अहल खाना और शहरियों का शदीद एहतजाज। इसराइल का गुज़िश्ता हफ्ते गजा जाने वाली इमदाद रोकने के बाद अब गजा की बिजली भी मुनक़ता करने का फैसला। गैर मुल्की न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक बिजली मुनक़ता करने का ऐलान इसराइली वज़ीर तवानाई ने जारी किया। हमास ने इसराइली इक़दाम को ब्लैक मेलिंग करार दिया। कहा इसराइल ऐसा यरगमालियों की रिहाई के लिए दबाव डालने के लिए कर रहा है। इस हवाले से अमरीकी एलची का कहना है कि अमरीका हमास बातचीत पर इसराइल को तशवीश को समझता है। यह ऐसा मुआहदा होगा जिसके तहत अमरीकी ही नहीं तमाम यरगमाली रिहा हो सकेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने न्यूक्लियर हथियारों के मामले पर ईरान से मुज़ाकरात पर आमादगी जाहिर कर दी। कहते हैं अमरीका ईरान को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। वक्त आ रहा है, कुछ ना कुछ तो होगा। हमने न्यूक्लियर हथियारों पर बहुत पैसा खर्च किया। न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल हुए तो तबाही आएगी, शायद पूरी दुनिया का खात्मा हो जाए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरान को मुज़ाकरात की दावत देने के बाद ईरानी वज़ीर ख़ारजा का सख्त रद्द अमल। अब्बास इराक़ची ने वाज़ेह किया कि ईरान किसी भी दबाव या धमकी के नतीजे में अमरीका से मुज़ाकरात नहीं करेगा, मामला जौहरी प्रोग्राम का हो या कोई और मसला हो। साबिक क्रिकेटर वहाब रियाज ने नेशनल T20 कप से दस्तबरदार होने का फैसला कर लिया। ज़राए का कहना है उन्हें इवेंट में लाहौर वाइट्स की नुमाइंदगी करना थी। निजी और चैंपियंस कप की मसरूफियात की वजह से दस्तबरदार हुए। नेशनल T20 कप में नाम आने पर वहाब रियाज को तनकीद का भी सामना करना पड़ा था। पीसीबी का चैंपियंस ट्रॉफी में बद इंतजामी पर ICC से एहतजाज रिकॉर्ड कराने का फैसला। ज़राए के मुताबिक इख्तितामी तकरीब में टूर्नामेंट डायरेक्टर और पीसीबी के COO को नजरअंदाज किया गया। भारत बांग्लादेश मैच के दौरान टूर्नामेंट का गलत लोगो नशर किया गया। ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड मैच के आगाज से कबल भारतीय तराना चलाया गया। तकरीब तकसीम इनामात में मेज़बान पाकिस्तान को नजरअंदाज किया गया। और ICC ने चैंपियंस ट्रॉफी की टीम ऑफ द ईयर का ऐलान कर दिया। टूर्नामेंट में शरीक 8 में से सिर्फ 3 टीमों के खिलाड़ी टूर्नामेंट में शामिल। 12 रुकनी टीम ऑफ द टूर्नामेंट में भारत के 6, न्यूजीलैंड के 4, अफगानिस्तान के 2 खिलाड़ी शामिल। 2 सेमीफाइनलिस्ट टीमें जनूबी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया का कोई खिलाड़ी शामिल नहीं। मेज़बान पाकिस्तान का भी कोई खिलाड़ी टीम ऑफ द टूर्नामेंट में शामिल नहीं।